السلام علیکم، کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ اے جناب، مکان دے اگلے پاسے سین کر لو، پارک کر لو، یا ایک جگہ کر لو ایسی، تقریباً تین کوئی کنالاں بن جاندیاں نے جڑیاں ڈیرے تے بار بار نے، مطلب اگے تو گرمیاں دے وچ، سردیاں دے وچ اتھے اگے مال بن لیندے، ہوں پروگرام جڑا ہے وہ کر چڑیا ہے، جی صفائی جی کرا رہے ہیں، اتنے کوئی تھوڑی پارک بناواں گے ان شاء اللہ، تے ایتھے اندر جڑا وہ میرا ڈیرا ہے، چھوٹا جہا شوق ہے کیونکہ باہر ہونا اتنا زیادہ کر نہیں سکتا، اس گلے جانور سنبھال نہ سکو تو فائدہ نہیں ہوتا، ٹائم بھی ضائع کرو تو پیسے بھی ضائع کرو، اے ماشاء اللہ چیمپئن، اگو آ رہی نے گرمیاں، گرمیاں دے وچ جناب پچھلے سال ڈیرا بنایا ہے، تو ہوں 15-20 دن بعد گرمی سٹارٹ ہے، دھپے تو ہوں بھی نہیں بہن ہوتا، ان شاء اللہ یہ جناب صفائی صفائی کرا رہے ہیں، رنگ شنگ کرا رہے ہیں، رنگ وغیرہ ہو گیا، گرمیاں جانور آسانی نال کڈن، تھلے میں تے کنکریٹ وغیرہ ہی پائی ہے، ویسے پیچھے جگہ ہے کیکر وغیرہ اتنے ہیں، سارا کچھ ہے، ایتھے بھی بن سکتے ہو، پیچھے بھی بن سکتے ہو، لیکن صفائی جڑی ہے بہت ضروری، صفائی کے بغیر کچھ بھی نہیں، صرف جانوروں واسطے، جانور خوش تو ہم بھی خوش